बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाजिर हूँ आपकी खिदमत में मोहम्मद शहजाद बट, CEO सलामती न्यूज़ इंटरनेशनल कराची। आज आते हैं ज़माने में हवादिस भी शर्मा के न रह जाना, और पुरशोर समंदर में होते हैं भंवर प्यारे घबरा के न रह जाना। तो जनाब ऐसा ही एक वाक़या हुआ मौरखा 18 मई दोपहर तकरीबन 2:15 का टाइम था हमारे सलामती न्यूज़ के मीडिया ऑफिस में। तो उस हवाले से मुख्तलिफ खबरें भी गश्त करती रहीं, तमाम दोस्तों ने मोहब्बत का इजहार भी किया, और बड़ा ज़रूरी हो गया, अगर चाहे मैं सबको मैं बताता रहा सूरत हाल, लेकिन बहुत ज़रूरी हो गया, दोस्तों का इसरार था कि इससे मुतालिक जो है हमें आगाही दी जाए। तो फिर हमने मजबूर होकर फैसला किया कि हम एक वीडियो बनाकर आपकी खिदमत में पेश करें, ताकि आपको सूरत हाल का अंदाज़ा भी हो सके और आपका शुक्रिया भी इस वीडियो के ज़रिए हम अदा कर सकें कि जिन जिन लोगों ने हमारे साथ ताउन किया। तो जनाब वाक़या ये है कि हमारा सलामती न्यूज़ का जो दफ्तर है, उसमें इतवार का दिन था और दोपहर का टाइम था। तो जिस इलाके में दफ्तर वाक़ है, यहाँ पर अमूमन इतवार वाले दिन जो है खामोशी रहती है, इंडस्ट्रियल एरिया है, तो लिहाजा इतनी ज़्यादा चहल पहल नहीं होती। तो हम अपने दफ्तर में अपने काम में मसरूफ़ थे, मैं अपनी डेस्क पे था, और हमारे जो पास जो ट्रेनी NLE हैं, यानी जो वीडियो एडिटर हैं, सलमान नाम है उनका, और वो अपना काम कर रहे थे कि अचानक जो है वो हमारे ऑफिस के 2 दरवाजे हैं। एक दरवाज़ा जो है पब्लिक डीलिंग के लिए है, और एक दरवाज़ा जो है मेरी पर्सनल डीलिंग के लिए, स्टाफ डीलिंग के लिए, या दीगर फैमिली डीलिंग के लिए। तो उस दरवाजे पे दस्तक होती है और 2 अफराद जो है ज़बरदस्ती अंदर दाखिल हो जाते हैं, और वो ये तकाजा करते हैं कि हम सलमान को लेके जाएंगे और हम उसको, उसके खिलाफ FIR है और उसको रिमांड रूम में लेके जाएंगे, और वगैरह वगैरह। तो मैं उनसे ये इसरार करता हूँ कि आप बैठ के बात करें, उससे अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो हमें बताएं, तो हम जनाब उसका अज़ाला करेंगे इंशाअल्लाह ताला। हमने कभी भी गलत शख्स की जो है वो पुश्तनाई नहीं की, लेकिन जनाब वो बिल्कुल तैयार ना हुए, और आखिर जब मैंने उनको इससे मना किया, तो उनमें से एक नौजवान जो था, जिसका नाम मैं नहीं बताऊंगा आपको, जो कि पुलिस एहलकार था, उस वक्त वर्दी में नहीं था, उसने जो है मेरे पे पिस्तौल निकाल ली और मुझे जान से मारने की धमकियां दी। और उसके बाद फिर जनाब वो लड़का जो हमारा ट्रेनी एडिटर है, उसको भी ज़दोकोब किया, मेरे साथ बहुत बदतमीजी की, गाली गलौज की, पिस्टल जो है वो 8-10 मरतबा जो है मेरे सर पे, सीने पे रखी, लोड पिस्टल। ये अल्लाह ने करम किया कि कोई गोली वगैरह नहीं चली। तो वो लड़का मुकम्मल तौर पे नशे में था। तो उसके बाद जनाब वो उस लड़के को ज़बरदस्ती अगवा करके बाइक पे दरमियान में बिठाकर मेरे ऑफिस से फरार हो गए। अच्छा, मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे पास हर चीज़ की फुटेज मौजूद है, तमाम बातें जो मैं कर रहा हूँ इनकी फुटेज मौजूद है, लेकिन क्योंकि मैं उनको माफ़ कर चुका हूँ और मामले को मैंने किसी हद तक ख़त्म कर दिया है, लिहाजा मैं फुटेज नहीं चला रहा। चंद ज़रूरी फुटेज मैं चलाऊँगा, आप मेरी दौरान गुफ्तगू देखेंगे, लेकिन उसमें भी हम कोशिश करेंगे कि हम उनको उनका पर्दा रखें, ताकि हमने जो उनको इस्लाह का मौका दिया अल्लाह की रज़ा के लिए। खैर जनाब, वो यहाँ से लेके फरार हो गए। उसके बाद जो है मैंने जब जायज़ा लिया, तो मेरे ऑफिस से मेरे कैमरे की बैटरियाँ और वो मेरे NLE का सामान, जो एडिटर का सामान, और मेरे 3 अदर मोबाइल और दीगर कई भी सामान भी वो जनाब बैग में डाल के और लूट मार करके यहाँ से फरार हो गए। तो उसके बाद मैंने, क्योंकि मेरे पास नंबर नहीं थे, मैं बड़ा परेशान हो गया, और जैसे जैसे लोगों को मालूम चला तो वो भी रास्ता के करने की कोशिश कर रहे, तो मेरे तमाम नंबर जो हैं वो बंद थे। तो उसके बाद मैं खैर किसी तरीके से मैं थाने पहुंचा, अपने मुतल्लिका थाने। तो हमारा जो थाना है वो शेरशाह थाना है, जो कि किवाड़ी में वाक़ है, किवाड़ी कराची में। तो वहाँ पर पहुंचा, तो वहाँ पर SHO साहब मौजूद नहीं थे, छुट्टी पे थे शायद। तो लेकिन बाकी स्टाफ जो है वो सब मौके पे पहुंचा, और मैं ख़ास कर शुक्रिया अदा करूंगा हमारे इंटेलिजेंस अफसर सब इंस्पेक्टर महबूब खान तनोली साहब का, और हमारे हेड मुहर्रर जनाब सईद साहब का, जो कि नए नए आए हैं, मेरी उनसे
پہلی ملاقات تھی. تو اگر نام کی غلطی ہو تو پلیز مجھے معاف کیجیے گا, میں اس کی تصحیح کر دوں گا. تو ان کا اور خاص کر ہمارے ایس ڈی پی او جو پاک کالونی اور شیر شاہ کے جو ڈی ایس پی ہیں جناب ارشد جنجوعہ صاحب, کہ جو چھٹی کے باوجود اور اپنے گھر میں تقریب کے باوجود جو ہے وہ اسپیشلی تھانے آئے, اور تھانے آ کے اس کے بعد یعنی کہ تمام اسٹاف نے بہت تعاون کیا. اس میں کئی لوگ ہیں, کیسر شبیر ہیں ہمارے فوکل پرسن تھانے کے, اور دیگر لوگ ہیں. تو ان لوگوں نے بہت کوآپریٹ کیا. اس کے بعد جو ہے یعنی کہ 2 سے 2.5 گھنٹے میں معلومات کم ہونے کے باوجود جو ہے ملزمان کو ٹریس آؤٹ کیا گیا, اور الحمدللہ 5 سے 6 گھنٹے میں ڈی ایس پی صاحب اور انٹیلیجنس افسر اور ہیڈ مورڈ کی خاص کر کوششوں سے, اور اس دوران افسران بالا بھی رابطے میں رہے. ایس ایس پی صاحب کا بھی میں شکریہ ادا کروں گا, ظاہر وہ بھی رابطے میں ہوں گے. تو ایس ایچ او صاحب بھی فون پہ مجھ سے رابطے میں تھے. تو انہوں نے جناب تینوں ملزمان کو وہ قابو کر لیا, جن میں سے 2 پولیس اہلکار تھے اور ایک جو ہے وہ پولیس اہلکار نہیں ہے, اور یہ تینوں سگے بھائی ہیں. اور یہ جو ہے میں یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ جو میرے پاس جو اسٹاف کام کر رہا ہے اس کے یہ کزنز ہیں, اور وہ اس سے کے ساتھ رنجش اور خار بازی کی وجہ سے اس کے پیچھے آئے تھے. تو اس نے ان کو بھی اغوا کیا, اور اغوا کرنے کے بعد وہ اپنے نجی ٹارچر سیل میں لے گئے. وہاں پر اس کو بہت زد و کوب کیا, اور اس کو زد و کوب کرنے کے بعد جب یہاں سے تھانے سے انٹریاں وغیرہ چلیں ان کی, تو انہوں نے سید آباد تھانے میں ایک ڈیوٹی درخواست میں جا کے اس کو بٹھا دیا. تو اس پر بھی میں افسران کا شکر گزار ہوں, بلدیہ ڈویژن کے بھی اور ایس ایس پی کے ماڑی کا بھی اور بلدیہ کے افسران کا بھی, کہ انہوں نے فوری طور پر جو ہے مغوی کو یہاں پر ہمارے تھانے کے حوالے کیا. اور جب مغوی پہنچا تو اس پہ کافی تشدد ہوا تھا. ہم نے اس کا میڈیکل وغیرہ جو پروسیجر ہوتا ہے وہ کروایا. تو یعنی کہ الحمدللہ 12 ساڑھے 12 بجے تک یعنی 5 سے 6 گھنٹے میں تینوں ملزمان جو ہے وہ قابو آ چکے تھے, اور تمام جو مال تھا, جو موبائل وغیرہ اور دیگر سامان جو کہ وہ دوران ڈکیتی وہ لے کے گئے تھے وہ برآمد ہو چکا تھا. اور اس کے بعد ان کے خلاف جو ہے محکمہ جاتی کارروائی کا بھی آغاز کر دیا گیا تھا. ان میں سے ان کو پھر ساتھ نے اچھا پھر اس کے بعد وہی سلسلہ ہوا معافی تلافی کا. تو میں نے یہ دیکھا کہ ان میں سے کچھ لوگ بالکل نوجوان تھے, تو یعنی کہ ہمارے بچوں کی عمر کے تھے. تو میں نے پھر اللہ کی رضا کے لیے ان کو معاف کیا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اصلاح کا موقع دے, اللہ تعالیٰ ان کو بھی اصلاح کا موقع دے. تو میں نے انہیں معاف کر دیا. لیکن یہ ہے کہ پولیس نے ان کے خلاف جو بھی ڈپارٹمنٹل کارروائی ہوتی ہے معطل کرنے کی اور کوارٹر گارڈ کی وہ جاری رکھی, اور میں نے اس معاملے کو ختم کر دیا. تو میں خاص طور اس ویڈیو کے ذریعے خاص طور پر ان تمام افسران کا, اس کے علاوہ میں اپنے اہلیان علاقہ کا بہت شکر گزار ہوں. اور آپ نے مجھ سے محبتوں کا ثبوت دیا, ہمیشہ مجھ سے محبت کرتے ہیں کہ آپ ایک بہت بڑی تعداد میں تھانے میں موجود رہے, رات گئے تک موجود رہے. سب کا میں نام لوں گا تو بڑی دیر لگ جائے گی, لیکن سب لوگ وہاں موجود رہے اور میری حوصلہ افزائی کی, میری مدد کی. میں ان کا بھی مشکور ہوں. میں ان کا بھی مشکور ہوں کہ جب یہ یہاں سے فرار ہوئے تو بہت سے نوجوان ہمارے ایسے تھے کہ جو کارروائی کر سکتے تھے ان کے خلاف سیلف ڈیفenس میں, لیکن میں نے منع کیا تو وہ بھی انہوں نے کارروائی نہیں کی, اور اللہ تعالیٰ نے بخیر و خوبی یہ معاملے کو سر انجام تک پہنچایا. تو امید ہے اللہ کی ذات سے کہ اللہ تعالیٰ ان کی بھی اصلاح کرے گا, ہماری بھی اصلاح کرے گا. اور واقعہ بڑا افسوسناک ہے. میں اپنے دوستوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ مجھے بہت سے دوست یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کیوں ایک میڈیا کے دفتر پر حملہ اور اس طرح ناجائز کرنا اور اس طرح غنڈہ گردی کرنا. تو میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے جو بھی کیا اللہ کی رضا کے لیے ان کو معاف کیا ہے. باقی ڈپارٹمنٹ کے خلاف ایکشن کر رہا ہے, تو ہم نے اپنے اللہ کے حضور جانا ہے. آخر فائنل ہمارا راؤنڈ وہاں ہونا ہے, اور ان کا بھی فائنل راؤنڈ وہاں ہونا ہے. لیکن میں آپ تمام دوستوں کا, خاص کر جنہوں نے خبریں شائع کی, جنہوں نے نیوز پیکیجز چلائے, اور جو لوگ تھانے میں میرے پاس آئے اور اظہار محبت کیا, جن لوگوں نے مذمتی بیانات جاری کیے, میں ان کا بہت شکر گزار ہوں, بہت ان کا ممنون ہوں. اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جس طرح پہلے ہم دیگر مظلوم کی آواز بنے, یہ نہیں کہ ہم اپنے ایڈیٹر کی مظلوم آواز بنے, بلکہ ہم پہلے بھی مظلوم کی آواز بنتے ہیں,
اور حق اور سچ کو بیان کرتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ تمام دوستوں کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔